إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد انسان کا دل بڑی قیمتی دولت ہے اور دل پاک صاف ہو بڑا ہی خوش نصیب ہے وہ انسان پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن اپنے اصحاب سے کہتے ہیں کہ یہ جو مسجد میں داخل ہونے لگا ہے ابھی جو شخص تمہارے پاس آنے والا ہے میں گواہی دیتا ہوں یہ جنتی ہے اگلا دن پھر ہوا آقا علیہ السلام نے پھر فرمایا اب جو شخص آنے والا ہے میں گواہی دیتا ہوں یہ جنتی ہے تیسرے دن پھر یہی ماجرا ایک صحابی اس صحابی کے پیچھے چلے میں پتہ تو کروں آخر اس کا کیا عمل ہے تین دن تک وہ ہستی جس کی زبان اللہ مالک کے حکم سے حرکت کرتی ہے دین کی بات جو فرماتے ہیں وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اپنی مرضی سے نہیں بولتے وحی الہی سے بولتے ہیں اور یاد رکھیے کائنات میں امام الانبیاء امام کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اور کسی کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ اللہ کی وحی سے کلام کرے یہ مقام مصطفیٰ ہے علیہ السلام تین دن تک اس کے جنتی ہونے کا آوازہ آپ سناتے رہے میں پتا کروں یہ کام کیا کرتا ہے تو کسی بہانے سے اس کے مہمان بن گئے اس کے گھر چلے گئے اس کے پاس رہے اس کی دن رات کی عبادات کو دیکھا تو کوئی خاص فرق نظر نہ آیا تہجد اگر اس نے پڑھی تو سارے صحابہ پڑھتے تھے یا اکثر پڑھتے تھے اگر روزہ رکھا نفلی تو صحابہ کے اندر یہ عمل موجود تھا قرآن پڑھتے تھے تو باقی صحابہ بھی پڑھتے تھے تو آخر دن کہنے لگے بھائی میں نے تیرے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ گواہی تین دن تک سنی ہے کیا کرتے ہو کون سا وہ عمل ہے کہا مجھے اپنا کوئی خاص ایسا عمل تو یاد نہیں ہاں ایک عمل ہے میں جب رات کو بستر پہ لیٹتا ہوں تو اپنے مالک سے کہتا ہوں مولا مجھ پہ جس نے کوئی بھی زیادتی کی میں نے سب کو تیرے لیے معاف کر دیا میرے دل میں کسی مسلمان بھائی کے لیے کوئی نفرت کوئی غصہ نہیں ہوتا میں دل کو پاک کر کے سوتا ہوں تو خوش نصیب ہے وہ انسان جس کا دل پاک ہو کیونکہ دل کا مقام بادشاہ کا ہے یہ جسم کا بادشاہ ہے دل میں جو سوچیں آئیں گی یہ دماغ کو حکم کرے گا وہ اعضاء کو حکم کرے گا تو دل ہی ایک ایسا مقام ہے کہ جو انسان کے پورے جسم کو کنٹرول کرتا ہے تو اپنے دلوں کی اصلاح کی فکر کیجئے اس دل کی نظر جب اللہ مالک کی طرف لگی ہو اس دل کو جب یہ پتا ہو کہ ایک گھڑی آنے والی ہے جس دن دو منزلیں دروازے کھول کے آنے والوں کا انتظار کریں گی ایک وہ منزل جس کو 70,000 لگامیں لگائی گئی ہوں گی
جس کو ایک رسی کو ایک لگام کو پکڑنے کے لیے اللہ کے 70,000 فرشتے مقرر ہوں گے اور وہ چیخ رہی ہوگی, وہ دھاڑ رہی ہوگی, وہ حل من مزید کے نعرے لگا رہی ہوگی. ایک وہ ہے جس کی چنگاریاں بھی زرد اونٹوں سے بڑی ہوگی, ایک وہ ہے کہ جس کے دروازے میں اگر سوئی کے ناکے کے برابر سوراخ کر دیا جائے تو اہل دنیا زندہ نہ رہ سکے, ایک وہ ہے اور ایک وہ ہے جہاں ٹھنڈا پانی ہوگا, دودھ کی نہریں ہوں گی, شراب کی نہریں ہوں گی, جہاں اللہ کی رحمتیں ہوں گی. میں جنت کی نعمتوں کا کیا ذکر کروں کہ جنت کی ایک نعمت اتنی عظیم ہے کہ جنت کی ساری نعمتیں اس نعمت کے مقابلے میں کچھ نہیں, اور وہ نعمت ہے اہل ایمان کو اللہ مالک نور کے ممبروں پہ بٹھائے گا اور اپنا حجاب ہٹا کر اپنا دیدار کروائے گا. اللہ تجھے تیرے پیارے چہرے کا واسطہ ہے. مولا ہم جتنے یہاں بیٹھے ہیں اپنی رحمت سے, اپنے فضل سے, اپنے کرم سے ہمیں بھی ان خوش نصیبوں میں شامل کر دے جو فردوس میں نور کے ممبروں پہ بیٹھ کے تیرے چہرے کا دیدار کریں گے. اور اللہ کی قسم جنت کی اس نعمت کے بعد, حالانکہ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے تو ادنا سی جنت کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ جنت میں ایک بالشت, یا ایک روایت میں جنت میں ایک کوڑا رکھنے کی جگہ. دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے وہ کوئی انسان وہ دولت لے کے آ جائے تو جنت کی ایک بالشت زمین کی قیمت ادا نہیں کر سکتا. یہ آخری, یہ سب سے کم جنت کی بات ہے. اور جہاں وہ نعمت آئے کہ اللہ مالک کے چہرے کا دیدار ہو, جنتی جنت کی نعمتوں کو بھول جائیں گے رب کے دیدار کے سامنے. جب نظر اس دل کی اس قیامت پر ہو, جب نظر اس دل کی اس آخرت کے مقام پر ہو, نظر اس دل کی اس جگہ پر ہو جہاں جانے کے بعد دنیا کا کوئی غم کسی کو یاد نہ رہے گا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ایک شخص کو بلایا جائے گا جس نے زندگی غموں میں گزاری ہوگی, جنت کی ایک سیر کروا کے پوچھا جائے گا کبھی دنیا میں کوئی غم دیکھا؟ وہ کہے گا اللہ ساری زندگی ایسے مزے سے ہی گزار کر آیا ہوں. جب اس دل کی نظر اس آخرت پہ ہو تو پھر یہ دل اللہ کی محبت سے سرشار رہتا ہے, رب کے خوف سے سرشار رہتا ہے, اس کی امیدیں اللہ پر ہوتی ہیں, یہ غیر اللہ سے اپنے دامن کو توڑا لیتا ہے. اور آئیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں پہ اگر غور کریں تو آپ کی توجہ اس دل کی اصلاح کی طرف اپنی امت کے حوالے سے کتنی زیادہ تھی. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام, وہ جن کے اگلے پچھلے گناہ معاف ہیں, وہ جو اللہ کی جنت کے مہمان ہیں, جنت میں سب سے اعلیٰ مقام مقام محمود ہے جو اللہ نے اپنے بندوں میں صرف ایک بندے کو دینا ہے, اور اس بندے کا نام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وہ پیارے حبیب ہمیں سکھانے کے لیے اپنی پیاری مبارک میٹھی پاکیزہ طیب طاہر زبان پہ کیا الفاظ لایا کرتے تھے, اللہم اجعل فی قلبی نورا, اللہ میرے دل کو نور سے منور کر دے, میرے دل کو ایمان سے منور کر دے. یہ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی دعائیں تھیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام دعا کیا کرتے تھے, اللہم انی اعوذ بکا من قلب لا یخشا, اللہ اس دل سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں جس دل میں تیرا خوف نہ ہو. جب دل کی نظر آخرت پہ نہ ہو, جب دل کی اصلاح نہ کی گئی ہو, جب دل بیماریوں کا مرکز ہو, جب دل گناہوں کا عادی ہو تو اس میں رب کا خوف نہیں ہو سکتا. جس دل میں اس شہوات کے پیچھے انسان دوڑتا ہوا رہ جائے اور اسی دنیا کی ساری زندگی اس کے لیے بنیادی چیز کی حیثیت اختیار کر لے, سمجھ لیجئے وہ دل بیمار ہے. جو دل اللہ کا خوف نہ رکھے, جس دل میں کیمرے کا ڈر تو ہے, دبئی میں اوور سپیڈ ہو تو جرمانہ لگتا ہے نا ٹھیک ٹھاک, وہ کیمرے کے ڈر سے تو سلو ہو جاتا ہے لیکن رب کے ڈر سے مسجد میں نہیں آتا. دنیا کی پکڑ کا تو ڈر ہوتا ہے, کوئی سن نہ لے, کوئی دیکھ نہ لے, کوئی ریکارڈنگ نہ ہو جائے, کوئی اوپر بات نہ پہنچا دے, کوئی کیس نہ بن جائے, اور بھول جاتا ہے تنہائیوں میں کمروں میں کنڈیاں لگانے کے بعد میں سب کی آنکھوں سے چھپ گیا ہوں, مولا و مالک کی نظر سے نہیں چھپ سکتا.
جس دل میں اللہ کا خوف نہیں، پیارے حبیب فرماتے ہیں اللہ میں اس سے تیری پناہ میں آتا ہوں۔ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دعا کیا کرتے تھے، یا مقلب القلوب، اے دلوں کو پھیرنے والے۔ حدیث میں آتا ہے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، انسانوں کا دل مولا و مالک کی انگلیوں کے درمیان ہے، جیسے اللہ کی شان ہے، لیس کمثلی ہی شیء، اس کی صفات کی کیفیت و کنڈیشن کو ہم نہیں جانتے، ایمان لاتے ہیں جیسے مولا کی شان کے لائق ہے، اللہ دلوں کو پھیرتا ہے۔ پیارے حبیب دعا کرتے تھے، دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اپنی عبادت اور اطاعت کی طرف پھیر دے۔ تو ہر مسلمان پہ لازم ہے کہ وہ اپنے ظاہر کو بھی پاکیزہ بنائے اور اپنے باطن کو بھی پاکیزہ بنائے۔ صرف ظاہری لباس ٹھیک کرنے سے اور اندر کی گندگی ہونے سے اس کا کیا معنی ہے؟ اس کا معنی یہ ہے کہ آپ نے کچرے کی بالٹی پہ بڑی خوبصورت پیکنگ کی ہے۔ سادہ ترجموں میں، یہ ہمارے چھڑے بھائی، ان بیچاروں کو کہیں جانا ہو اچانک اور ساکس دھلی بھی نہ ہوں جرابیں، تو کیا کرتے ہیں، سمیل آ رہی اور کہیں جانا ہے، پرفیوم لیا اور جرابوں پہ مار دیا۔ پانچ منٹ تو نکل جائیں گے لیکن گھنٹہ نہیں نکلے گا۔ اگر اندر گندگی ہے، اگر اندر غیر اللہ کی عبادت ہے، اگر اندر غیر اللہ کا پیار ہے، اگر اندر کچھ اور، اس دنیا میں کوئی اور بستا ہے، ظاہری ٹیپ ٹاپ کر بھی لوگے تو اللہ، پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اللہ نہ تمہارے چہروں کو دیکھتا ہے نہ تمہارے جسموں کو دیکھتا ہے، مولا کی نظر تمہارے دل پہ پڑتی ہے۔ اور جہاں رب کی نظر پڑتی ہو وہ جگہ پاک اور صاف کرنا ہر مسلمان پہ لازم ہے۔ سیدنا نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ ورضا روایت کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ نے فرمایا، الا وان فی الجسد مضغہ، یاد رکھو دل میں ایک ٹکڑا ہے، جسم میں ایک لوتھڑا ہے، جسم میں ایک لوتھڑا ہے، اگر وہ صحیح ہو گیا تو پورا جسم صحیح، اور اگر وہ خراب ہو گیا تو پورا جسم خراب۔ محمد الرسول اللہ فداہ ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ لوتھڑا دل ہے۔ اس دل میں اگر اللہ کی محبت ہے، اللہ کا پیار ہے، اللہ کی چاہت ہے، وہ اللہ کو اپنا محبوب سمجھتا ہے، وہ اللہ سے پیار کرتا ہے، وہ اللہ سے محبت کرتا ہے، کسی سے محبت کرے تو اس لیے کرتا ہے کہ یہ اللہ کا پیارا ہے، تو سمجھ لیجئے اس کا دل بہت پاکیزہ ہے۔ ہر اس چیز سے دور ہونے کا جذبہ اس کے دل میں کوٹ کوٹ کے بھرا ہے جو اللہ کو ناپسند ہو۔ گناہ ہو بھی جائے ظہر کی نماز کے بعد، تو عصر کی نماز کے آنے سے پہلے پہلے تڑپ تڑپ کے رو رو کے اپنے رب کو منا لیتا ہے، اللہ انسان ہوں، تو نے میری فطرت کے اندر شہوت رکھی ہے، میں شیطان کے شر میں پھنس کے گناہ کر بیٹھا، لیکن اب اگلی نماز میں تیرے در پہ آ کے سجدہ کرنا ہے، مولا کس منہ سے آؤں گا۔ ایک عورت سے گناہ ہوا، پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئی، دائیں سے بائیں سے آگے سے پیچھے سے چار مرتبہ اپنے گناہ کا اقرار کیا، گواہیاں دی، پیارے حبیب نے حد قائم کروا دی۔ جنازے کا وقت آیا، دو الگ الگ روایتیں ہیں، جنازے کا وقت آیا تو امیر عمر کہنے لگے، آپ اس کا جنازہ پڑھنے لگتے ہو، یہ تو زانیہ ہے۔ اور ایک روایت میں ایک صحابی نے پتھر مارا، خون کے چھینٹے گرے، تو کہا کتنی بد عورت تھی، اس کا گندا خون میرے جسم پہ گرا۔ پیارے حبیب نے فرمایا، اس کو بدکارہ نہ کہو، اس کی توبہ کو اگر 70 جہنمیوں پہ تقسیم کر دیا جائے، او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، تو اللہ ساروں کے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ وہ کیا چیز تھی جو اس کو توبہ پہ مجبور کر رہی تھی؟ وہ چیز اللہ کی محبت، اللہ کا ڈر، اس گناہ کو لے کر میں رب کے سامنے کیسے پیش ہوں گا۔ اپنے دلوں کی اصلاح کیجئے، سوچئے کیا یہ جذبہ میرے اور آپ کے دل میں بھی ہے کہ ہم اگر فجر کی نماز جماعت میں نہیں آئے تو ظہر تک ہمارے دل کے اندر ندامت و شرمندگی ہے کہ میں ظہر پہ سجدے کرنے جاؤں گا، میں اللہ کو کیا منہ دکھاؤں گا، فجر میں نے کیوں ضائع کر دی۔ اگر یہ تڑپ ہے، اگر یہ سوچ ہے، اگر یہ فکر ہے تو سمجھیے آپ کا دل زندہ ہے۔ اور اگر یہ پڑھ لی نہ پڑھی کوئی ایڈی ٹینشن لین دی لوڑ کوئی نہیں، بٹ بندہ یہ پڑھ چھڈو، ٹائم لگے پڑھ چھڈو، نہ لگے نہ صحیح، ایڈے وڈے حاجی لک بڑھن دی لوڑ نہیں، تو سمجھ لیں دل مردہ ہو چکا ہے، اس میں رب کی محبت کا ذرہ موجود نہیں ہے۔ اور قیامت کی گھڑی سب سے خطرناک، وہاں کیا کام آئے گا؟ مال، بیٹے؟ آئیے اللہ مالک کے کلام سے سنتے ہیں۔ قیامت کا دن ہوگا، یوم لا ینفع مال، آپ کروڑ پتی ہیں، ارب پتی ہیں، کھرب پتی ہیں، آپ جتنے کچھ دنیا کے مالک ہیں، قیامت کے دن یہ مال، ارے قیامت تو بہت دور ہے،
مرتے ہی روح نکلتے ہی یہ مال کا بٹوارا ہو جائے گا. اللہ کی قسم میں ایسی حالتوں کو جانتا ہوں. ابھی باپ کی لاش زمین کے اندر دفن نہیں ہوئی تھی کہ بیٹوں میں پینشن والی رقم پہ لڑائی ہو رہی تھی. وہ جس کو ہم کہتے ہمارا ہمارا, وہ ہمارا نہیں ہے. وہ ہمارا اسی وقت تک ہے جب تک ہم نے اس کو اللہ کے نام پہ لگا دیا, آخرت کمانے کے لیے لگا دیا, وگرنہ ابھی مٹی نصیب نہیں ہوتی. کہ بچہ کہتا ہے ابا جی مینو دے گے سن, اے گڈی میرے نا کر گے سن, انگوٹھا نہیں لا سکے, زبانی زبانی یہ پلاٹ ابو نے مجھے دے دیا تھا. قیامت کے دن مال کام نہیں آئے گا, ولا بنون, نہ بیٹے کام آئیں گے. میرے بیٹے ہیں, دس ہیں, پانچ ہیں, چار ہیں, تین ہیں, دو ہیں, اگر میں نے ان بیٹوں کو مسلمان بنایا ہے, اگر میں نے ان بیٹوں کو قرآن کا قاری بنایا ہے, اگر میں نے ان بیٹوں کو تہجد پڑھنے والا بنایا ہے, میں نے ان بیٹوں کو انٹرنیٹ کی دنیا کا تو ماہر بنایا, میں نے ان بیٹوں کو ڈاکٹر انجینئر پروفیسر تو بنایا, میں نے ان کو ایم بی اے تو کروایا, میں نے دنیا کی اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دی جس سے اسلام منع نہیں کرتا. اپنے ذہن میں یہ نا مولوی صاحب بڑے سخت ہیں, نہیں اسلام اجازت دیتا ہے ڈاکٹر بناؤ, انجینئر بناؤ, بچوں کو اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دو, لیکن سب سے پہلے بیٹے کو مسلمان بناؤ, بیٹے کو اس راستے پہ چلاؤ کہ آپ جنت میں ہوں اور آپ کا درجہ بلند ہو جائے, اور مالک سے پوچھو اللہ میں تو جنت میں آ گیا, میرا درجہ کیوں بلند ہو, اور جواب ملے تیرا بیٹا تیرے لیے, تیرا بیٹا تیرے لیے دنیا میں رہتے ہوئے دعا کرتا ہے. جس نے اپنے بیٹے کو کڑوی سی بات ہے لیکن ہضم کرنے کی کوشش کرنا, جس نے اپنے بیٹے کو ایف ایس سی کروا دی, بی ایس سی کروا دی, ایم ایس سی کروا دی, جنازے کی دعائیں یاد نہیں کروائی, ماشاءاللہ بڑا خوش نصیب ہے نا. وہ جنازے پہ, باپ کے جنازے پہ اگر کیا کہے گا, دو رکعت نماز اندھیرا, جو حال امام دا ہوئی میرا, اسے یہ نہیں پتا کہ جنازہ پڑھنا کیسے ہے, وہ تو امام کے پیچھے چلے گا. بیٹا خوش نصیب اسی کا ہے, باپ خوش نصیب وہی ہے جس نے اپنے بیٹے کو اس راستے پہ چلایا کہ مرنے کے بعد بھی اس کے درجات اللہ کے ہاں بلند ہو. تو پھر قیامت کے دن نہ مال نے کام آنا ہے, نہ اولاد نے کام آنا ہے, کام آنا کس چیز نے ہے؟ مالک اعلان فرماتا ہے, الا من اتى الله بقلب سلیم, سلیم پاکیزہ دل لے کر جو آیا وہ اللہ کے ہاں کامیاب ہے. اب یہ دل سلیم بقالے سے ملتا ہو تو چودھری صاحب 10 کلو خرید کے کرنا رکھ لیں, یہ تو یہی ہے جو میرے اور آپ کے جسم میں فٹ ہے, اس کو چاہے میں سلیم بنا لوں اور چاہے اس کو میں فاسد بنا لوں. سلیم کیسے بنے گا؟ جب اس میں اللہ کے کلام کی روشنی ہوگی, نور ہوگا, پیارے نبی کی احادیث کا نور ہوگا, اللہ کی معرفت ہوگی, اللہ کی پہچان ہوگی, اللہ کا ڈر ہوگا, اللہ کی محبت ہوگی, اللہ پر بھروسہ ہوگا, اللہ سے امیدیں ہوگی, اللہ سے تعلق ہوگا. یہ قلب قلب سلیم ہے. قلب سلیم والوں کی حالت پتہ کیا ہوتی ہے؟ حرم میں بیٹھا ہے, رو رہا ہے, آنسو بہ رہے ہیں, وقت کا بادشاہ پوچھتا ہے کوئی حاجت ہے تو میں وقت کا بادشاہ ہوں, مانگ لو مجھ سے, میں تمہاری جھولی بھر دوں گا. جس کا دل سلیم ہوتا ہے, مولا کی محبت سے سرشار ہوتا ہے, اللہ تجھے تیرے پیارے ناموں کا واسطہ ہے, ہم میں جتنے یہاں پر بیٹھے ہیں اللہ ہم سب کے دلوں کو قلب سلیم کی صورت میں بدل دے. ہمارے دلوں میں جو گناہوں کی سیاہی ہے مولا, اس رمضان کی مبارک پاکیزہ پیاری رات میں اس دل کو اپنی رحمت کے پانی سے دھو دے مولا, ان گناہوں کی سیاہی کو اتار کے اپنی محبت و پیار اور توحید کا نور بھر دے. کہا رب کے گھر میں بیٹھ کے تجھ سے مانگوں تو اللہ سے بڑی شرم آتی ہے. یہ ہے قلب سلیم جو اللہ کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے. دل کی اصلاح کیجئے, یہ دل مولا کی نظر کا مرکز ہے. آئیے مالک کا فرمان سنتے ہیں. دل اللہ کی طرف کیسے جھکتا ہے؟ جب ہم عمل کر کے اللہ کو راضی کرنا چاہیں, اخلاص کی دولت کو پائیں, تو سمجھ لیں ہمارا دل قلب سلیم ہے, وگرنہ یہ دل فساد کا شکار ہو چکا ہے. عمل کے بعد مشہوری ہوتی ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں, عمل کے بعد مشہوری ہوتی ہے. اب انسان کا پسند اپنی اپنی, انسان کی مرضی ہے وہ عمل کر کے دنیا میں مشہوری کروا لے, وہ عمل کر کے اللہ کے ہاں مشہوری کروا لے. دنیا میں ہوتی ہے نا مشہوری, چندہ کیڑی مسیتے جا کے دیندے ہو جتے مولوی صاحب چوکھا نہ لے کے اعلان کر, حاجی صاحب, چودھری صاحب, شاہ صاحب, شیخ صاحب نے مسجد کے لیے 500 روپیہ بھیجا ہے, خطبے کے اینڈ پہ بھی آپ کا تذکرہ ہو, مسجد میں پنکھا لگواتے ہوئے پروں پہ لکھتے ہو نا برائے اصال ثواب حاجی اللہ رکھا.
घर के बाहर पानी का कूलर 1000 का लगाने के बाद फेसबुक पे तस्वीरें चढ़ाते हो ना, माशाल्लाह मेरे अब्बू जान ने गरीबों के लिए ठंडे पानी का बंदोबस्त किया है, करते हैं। वो दौर था नेक लोगों का, जब कहा जाता था नेकी कर दरिया में डाल, अब क्या कहते हैं नेकी कर कैमरे में डाल, वो छेती तस्वीर ला के मौलवी साहब मुंह उधर ना कर लें। नेकी करो चाहे दुनिया में चर्चे करवा लो, आपकी शोहरत हो जाए, और एक वो खुश नसीब है जब नेकी करता है इतनी छुपा कर करता है, दाएं हाथ से करता है तो बाएं को खबर नहीं होती, अल्लाह इसके इस अमल पे इससे मोहब्बत करता है। प्यारे हबीब अलैहि सलातु वसलाम ऐसे ही शख्स का जिक्र करते हैं, काफिला चल रहा है, ये भी काफिले के साथ है, रात का आखिरी पहर आता है, ये सो जाता है, काफिला सो जाता है, ये सोने का हमारी जुबान में ड्रामा करता है, लेट जाता है, और जब देखता है सारा काफिला सो गया, खामोशी से चुपके से उठता है और एक कोने में होके मुसल्ला बिछा के अपने रब को मनाने के लिए खड़ा हो जाता है। ये लेटा क्यों है? ताकि काफिले वाले देख लें ये भी सो गया हमारी तरह, ये भी गाफिल हो गया। ये लेटता क्यों है? किसी को मेरी नेकी की खबर ना हो, इस तरह चुपके भले वो 2 रकत नमाज ही पढ़े। इमामुल अंबिया फरमाते हैं इसके इस अंदाज पे मौला अपने अर्श पे मोहब्बत से मुस्करा देता है। और जब अल्लाह किसी से राजी होता है, आका अलैहि सलाम फरमाते हैं अल्लाह सबसे पहले जिब्राइल को खबर देता है, जिब्राइल फुला इब्ने फुला मेरा महबूब है तो उससे मोहब्बत कर। जिब्राइल आसमानों में आवाजें लगाते हैं, फरिश्तों फुला इब्ने फुला अल्लाह का महबूब है, फुला इब्ने फुला जिब्राइल का महबूब है, तुम पे वाजिब है उससे मोहब्बत करो जिससे रब मोहब्बत करता है। और फरिश्तों की मोहब्बत क्या होती है? जमीन पे चलने वाला जमीन पे चलता है, रब के फरिश्ते सजदे की हालत में इसके गुनाहों की माफी की दरख्वास्त देते। चाहे इखलास की दौलत पे चलो, आपके चर्चे आसमानों पे हो, और चाहे इस दुनिया के अंदर अपनी नेकियों से चर्चे करवा लो, लेकिन बड़े घाटे का सौदागर है वो जो लोगों को खुश करने के लिए नेकियां करे और रब मालिक मौला को भूल जाए। मालिक ने हमें हुक्म क्या दिया था? वमा उमिरु इल्ला लियअबुदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन। हुक्म ये दिया गया था कि अल्लाह की इबादत करो। कैसे? अल्लाह की भी इबादत करो और अल्लाह की ही इबादत करो। ही और भी का छोटा सा फर्क, हुनफा हनीफी हो के खालिस अल्लाह ही की इबादत। आज माशरे के अंदर जो बीमारी है वो ही और भी के दरमियान फंसी हुई है। एक छोटी सी मिसाल से बात समझा दूं, क्या ख्याल है? एक बीवी अपने खामिद से मौला और मालिक के लिए आला मिसाल समझाने के लिए अर्ज करता हूं। एक बीवी अपने खामिद से कहती, आप ही मेरे सरताज हो, आप ही मेरे खामिद हो, आप ही मेरी इज्जत के मालिक हो। प्यार आएगा ना बेगम पे? 100 रुपए देने का मूड हो तो बंदा 200 दे देगा, दिल खुश करता है सरकार ने साडा। और ये कहती है बड़ी खूबसूरत है, बड़ी मिस वर्ल्ड है, सारी आपकी डिमांड उसमें मौजूद है। वो कहती है माशाल्लाह चौधरी जी, आप भी मेरे खाविंद हो। खुशी होगी कि लितर मार के करो कटोगे? आप भी, ये क्या कह दिया तूने? मैं भी और कोई और भी? हाय, अपनी बीवी की भी बर्दाश्त ना करने वालों, हालांकि तुम बीवी के खालिक मालिक राजिक नहीं हो, 3 तोले सोने के बदले हक मेहर दे के घर लाए हो, बिस्तर की जीनत बनाया है, लेकिन उसकी भी आपसे बर्दाश्त नहीं होती। अल्लाह मालिक के लिए आला मिसाल, जब आप ये कहते हो अल्लाह भी दाता है और बाबा भी दाता है, अल्लाह भी मुश्किल कुशा है और फलां भी मुश्किल कुशा है, अल्लाह भी औलाद देता है फलां भी औलाद देता है, अल्लाह भी और फलां भी, अल्लाह के दर से भी और उसके दर से भी, अल्लाह भी रब है और नूरी बोरी वाला भी रब है, फलां बाबा भी सब कुछ कर सकता है और अल्लाह भी सब कुछ कर सकता है, तो क्या अल्लाह राजी होगा? वमा उमिरू, मालिक का तो हुक्म ये है तुम अल्लाह की इबादत करो, मुखलिसीन लहुद्दीन, दीन को खालिस अल्लाह के लिए करके हनीफी बन के, फिर किसी भी को उसमें शरीक ना करना, ही के नारे मारना कि अल्लाह तू ही है, तेरे लिए ही मेरा अमल है, और अगर वो अमल किसी और के लिए हो गया तो समझ लीजिए वो दिल बीमार होके बर्बादी की खंदक में गिर गया। अल्लाह मालिक ने हुक्म दिया है कि अमल सालेह करो। आइए मालिक का फरमान सुनते हैं, कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती
بولو للہ. اے نبی کہہ دیجئے, سنا دیجئے قیامت تک آنے والوں کو, ہم آپ کی آواز پہنچائیں گے. کہہ دیجئے کیا, ان صلاتی, میری نماز, میری نماز, میری قربانی, میرا جینا, میرا مرنا کس کے لیے؟ للہ, اللہ کے لیے جو رب ہے, پالنہار ہے تمام جہانوں کا. ارے بھائی, نماز میں سجدہ ہے یا نہیں, نماز میں رکوع ہے یا نہیں, نماز میں قیام ہے یا نہیں, نماز میں دعائیں ہیں یا نہیں. جب آپ نے سر سجدے میں رکھ کر کہا میری نماز مولا تیرے لیے, اور وہی سر آپ نے پیر کے قدموں پہ رکھا, ڈھیری پہ رکھا, مندر پہ رکھا, قبر پہ رکھا, درگاہ پہ رکھا, حضرت کے سامنے رکھا, تو آپ نے اللہ کی عبادت میں اس شیخ و مرشد و حضرت کو شریک نہیں کر دیا. آپ کو تو حکم یہ تھا کہ آپ اپنے ایک ایک عمل کو تولیں, ناپیں, اور پھر اعلان کریں یہ سب اللہ کے لیے ہے. وہ اللہ ہے کون؟ لا شریک له, اس کا کوئی شریک نہیں ہے, اس کا کوئی پارٹنر نہیں ہے, اس کا کوئی حصے دار نہیں ہے, اس کا کوئی ساجی ساتھی نہیں ہے. آسمان بنانے میں کوئی شریک نہ تھا, زمین بچھانے میں کوئی شریک نہ تھا, پہاڑ کی میخیں گاڑنے میں کوئی شریک نہ تھا, آبشارے گرانے میں کوئی شریک نہ تھا, بارش برسانے میں کوئی شریک نہیں ہے, اولاد دینے میں کوئی شریک نہیں ہے, پرندوں کے انڈوں کے اندر پرندوں کے بچے پیدا کرنے میں کوئی شریک نہیں ہے, انسانوں کے نطفے سے پانی سے اس کی اولاد کا معاملہ چلانے میں کوئی اس کا شریک نہیں ہے. لا شریک لہو, جب ربوبیت میں کوئی شریک نہیں تو اللہ کی الوہیت میں بھی کوئی شریک نہیں ہے. پکارا جائے گا تو اللہ کو, مانگا جائے گا تو اللہ سے, رویا جائے گا تو اللہ کے در پہ, آواز لگے گی تو اللہ کے لیے, یہ ناک خاک آلود ہوگا تو صرف ایک اللہ کے سامنے. اور اسی لیے میرے آقا نے کہا تھا, امام الانبیاء نے کہا تھا, امام اعظم نے کہا تھا, قائد اعظم رہبر اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, بندہ اللہ کے نزدیک جتنا سجدے کی حالت میں ہوتا ہے کسی حال میں نہیں ہوتا. ارے سجدے میں تو میں دور ہوا ہوں, کھڑا ہوا تو میرا سر کچھ اونچا تھا, سجدے میں گیا تو میں 5 فٹ نیچے ہوا, لیکن سجدے میں میں نے جو ذلت, جو خشوع, جو خضوع اللہ کے لیے اختیار کیا, اللہ نے اس کو قبول کر کے مجھے انتہائی بلندیوں پہ پہنچا دیا. ہمیں حکم یہ دیا گیا تھا, اس اللہ کی عبادت کرو, اس دل میں اس کے لیے عمل کرو, عمل میں بھی کسی کو حصے دار نہ بناؤ. لا شریک لہ وبذلک امرت وانا اول المسلمین, اسی کا مجھے حکم دیا گیا ہے اور سب سے پہلے ماننے والوں میں میں ہوں. دوسری آیت پہ غور کیجئے, مالک فرماتا ہے, الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم, بولو جی, اکثر تو نہیں ہے, اکثر تو نہیں ہے, گل سنو بھی, وہ گٹھلیاں رکھ کے آئے کریمہ کا وظیفہ ہو جائے تو کی حرج کی ہے, وہ مول صاحب وہ تیجا ساتواں نواں دسواں چالیسواں کل برسی پڑھیں گے تو قرآن شریف ہی نہ, بڑا عجیب مولوی ہے بھائی, میت کے اس پہ بیٹھے ہیں اور کوئی حکا پی رہا ہے, کوئی سگریٹ پی رہا ہے, کوئی اخبار پڑھ رہا ہے, کوئی سیاست پہ باتیں کر رہا ہے, اور ہم نے آگے پارے رکھ دی بھی پڑھ کے بلڈی کر چھوڑو, تو کہتا یہ سنت کے خلاف ہے. حرج کیا ہے, کام تو اچھا ہے نا, کام کتنا پیارا ہے, کام کتنا زیادہ ہے. پیارے بھائی, مالک کا فرمان کیا ہے, الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا, اللہ نے یہ موت و حیات کا جو تمہارا نظام بنایا ہے اس لیے کہ اللہ دیکھے تم میں بہتر عمل کون کرتا ہے, احسن عمل کون کرتا ہے. احسن عمل کی دو بنیادی شرطیں ہیں, ایک وہ عمل خالص اللہ کے لیے ہو, دوسرا وہ عمل محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو. احسن عمل کی گاڑی کے دو ویل ہیں, ایک پنچر ہو جائے تو وہ عمل کی گاڑی چل, بندے نے عمل کیا اللہ کے لیے اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن سنت کے مطابق نہیں ہے. تو ایک صحابی نے سال بھر کے روزے رکھے تھے, تو اللہ کے نبی نے فرمایا تھا جو سال بھر کے عمر بھر کے روزے رکھے اس کا کوئی ایک روزہ بھی نہیں ہوتا, عمل تو اللہ کے لیے تھا لیکن سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف تھا. اگر عمل سنت کے مطابق ہو لیکن اللہ کے لیے نہ ہو, عمل صالح نہیں کہلوائے گا, وہ عمل مردود ہوگا اگر اس کے اندر دو میں سے کوئی ایک شرط بھی ناقص ہو جائے. آئیے مالک کا فرمان سنتے ہیں, فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا, جس کو یہ امید ہو کہ میں نے ایک دن اللہ مالک کے سامنے پیش ہونا ہے, وہ عمل صالح کرے, اس عمل میں تلاش کرے یہ عمل کیوں کر رہا ہوں, اللہ کے لیے یا لوگوں کے لیے, یہ ہاتھ میرے کیوں اٹھے ہیں. میں یہ مثالیں دکھ کے لیے سناتا ہوں,
دلوں کو موڑنے کے لیے، یو ٹرن پوائنٹ لانے کے لیے سناتا ہوں، ہنسانے مسکرانے کے لیے نہیں۔ میرے یہ ہاتھ دعا کے لیے اٹھے ہیں۔ دعا بہترین عبادت ہے، دعا بہترین عبادت ہے، دعا عبادت کا مغز ہے، دعا سب سے افضل اعلی عبادت ہے۔ میں نے یہ ہاتھ اٹھائے ہیں اس لیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جب بندہ اپنے ہاتھ اٹھاتا ہے مولا کو حیا آتی ہے اپنے بندے کے ہاتھوں کو خالی لوٹا دے۔ تو میرا دل، میری زبان، میری آنکھیں، میری توجہ، میرا قلب کس کی طرح متوجہ ہے؟ یہ اٹھاتے ہوئے کیا نیت ہے؟ اللہ ان کو بھر دے، یا یہ نیت پھڑی کیمرہ ذرا سیدھا ہوئی جی، ہاں ٹھیک، ہاں مسکرا رہا ہے، ہاتھ اٹھے میں تصویر اتارنے والا تصویر اتار رہا ہے۔ شیطان ایسا ہمارے اوپر حاوی ہو گیا ہے، ہماری عبادتیں، ہمارے عمرے، ہمارا حج، ہمارا احرام، وقوف عرفہ، وہ کون سی عبادت ہے جو ہم نے اللہ کے لیے رہنے دی ہو؟ احرام باندھتے ہیں تو فیس بک پہ سب سے پہلے، ہاتھ اٹھاتے ہیں تو واٹس ایپ پہ سب سے پہلے، کوئی عبادت کرتے ہیں قربانی کی چھری چلتی ہے تو سب سے پہلے۔ ارے بھائی یہ بربادی نہیں ہے تو کیا ہے؟ آپ کو حکم تھا، مجھے حکم تھا عمل کر کے کسی کو شریک نہ بنانا۔ ایک تو ہے سجدہ غیر اللہ کے لیے کیا جائے، عبادت میں کسی کو شریک کیا جائے۔ اللہ کی غیرت اتنی عظیم ہے کہ عمل کے اندر بھی اگر آپ نے کسی اور کو شریک کر دیا تو اللہ اپنے ہاتھ اٹھا لیتا ہے، اس عمل کی طرف توجہ ہی نہیں فرماتا۔ جس کو یہ امید ہے کہ اس نے اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، وہ عمل صالح کرے، اخلاص کی دولت سے مالا مال ہو، ریاکاری کے بیج کو کھرچ کے اپنے دل سے پھینک دے، اور پھر ولا يشرك بعبادة ربه احدا، اللہ کی عبادت میں کسی کو پارٹنر نہ بنائے۔ وہ کام جو عبادت ہے خالق و مالک کے لیے، وہ کسی اور کے لیے نہ کرے۔ وہ رکوع ہو اب کسی پیر کو نہیں ہوگا، وہ سجدہ ہو کسی قبر و درگاہ کو نہیں ہوگا، وہ نیاد ہو تو پھر وہ کسی بابا جی کے نام پہ نہیں ہوگی، وہ قربانی ہو کسی کے نام پہ نہیں ہوگی۔ سیدنا علی فرماتے ہیں لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، جو اللہ کو چھوڑ کے مردوں کے نام پہ، میتوں کے نام پہ، ڈھیریوں کے نام پہ، قبروں کے نام پہ، مندروں کے نام پہ ذبح کرتا ہے، اللہ کی لعنت برستی ہے۔ اور لعنت کا معنی ہے طرد من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے اس کو ٹھوکر مار دی جاتی ہے۔ اگر اسے امید ہے کہ میں نے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے تو اپنے عمل کو عمل صالح بنائے اور شرک کی غلاظتوں سے اپنے آپ کو بچائے۔ جس دل میں ریاکاری کا فتنہ ہے وہ دل بیمار ہے اللہ کے لیے، اس دل کی اصلاح کیجئے۔ اور اصلاح ہوگی کیسے؟ اس عمل سے اللہ کو راضی کرنے کا سوچ اپنے دل میں لائیں اور مالک کا فرمان اپنے سامنے رکھیں۔ یہ قرآن شفا ہے، بیمار دلوں کی شفا قرآن میں ہے۔ اور ابن قیم رحمہ اللہ کا جملہ بڑا خطرناک ہے، جس کو قرآن سے شفا نہ ملی اس کو کسی چیز سے شفا نہیں مل سکتی۔ اس قرآن حکیم سے تو پتھروں کے پجاریوں کو شفا مل گئی تھی، اس قرآن حکیم سے تو بتوں کے پجاریوں کو شفا ملی تھی، وہ جو کل رہزن تھے، ڈاکو تھے، چور تھے، اس کلام الہی کو اپنے دل میں اتارنے کے بعد وہ وقت کے اولیاء اللہ بنے، وہ شان پائی، چلتے اس زمین پر تھے، ان سے راضی ہونے کا اعلان مولا کے عرش سے نازل ہوا کرتا تھا۔ مالک فرماتا ہے من کان یرید حرث الاخرہ، جس کی نظر اللہ کی آخرت پر ہو، اللہ کو راضی کرنے پہ ہو، جو ایک عمل کر کے یہ سوچے یہ عمل میں نے اللہ کے لیے کیا ہے، یہ میں نے یتیم کی کفالت اللہ کے لیے کی ہے، یہ مسجد میں نے اللہ کے لیے بنائی ہے، یہ کنواں میں نے اللہ کے لیے کھدوایا ہے، یہ کام میں نے اللہ کے لیے کیا ہے، اس بیوہ کا سہارا میں اللہ کے لیے بنا ہوں، ان یتیموں کے ہاتھ پہ میں نے، سر پہ میں نے اللہ کے لیے ہاتھ رکھا ہے، تو پھر اسے مبارک ہو، اسے مبارک ہو کہ اس کی نظر آخرت پہ ہے۔ تو مولا فرماتا ہے نزد لہ فی حرثہ، ہم اس کی آخرت کی کھیتی میں اور اضافہ کرتے ہیں۔ ایک شخص آئے گا، کھجوروں کا ڈھیر ہوگا اس کی نیکیوں کے پلڑے میں، اور وہ کہے گا مولا اتنی کھجوریں تو میں نے کبھی زندگی میں دیکھی نہیں، تیرے نام پہ خرچ کہاں سے کرتا؟ جواب ملے گا میرے بندے، تو نے آدھی کھجور مجھے راضی کرنے کے لیے سچی نیت کے ساتھ ایک فقیر کو دی تھی، تیرا دل میری عبادت کے جذبے سے سرشار تھا، مجھے راضی کرنے کے لیے سرشار تھا، ہم نے اس کی پرورش کی، یہ سارا ڈھیر اسی آدھی کھجور کا ہے۔ نزید لہو، پھر ہم زیادہ کریں گے، اس کی کھیتی کو اور بڑھائیں گے۔ اور دوسری طرف ومن کانا یرید حرث الدنیا،
اور جس کی نظر طمع دنیا پہ ہو کہ میرے ہر کام کو ہائی لائٹ کیا جائے, میرا ہر کام میڈیا میں آئے, میرا ہر کام ٹیلی ویژن پہ اعلان ہو, میرے ہر کام کے چرچے ہو, میری سخاوت کے چرچے ہو, میری آواز کے چرچے ہو, میری تقریروں کے چرچے ہو, جو اپنے نیک کام کرنے کے بعد آخرت کی بجائے دنیا کا چرچا چاہتا ہو, تو مالک فرماتا ہے نوتی ہی منہا, ہم پھر اس دنیا سے اس کا جو حصہ ہے اس کو دے دیں گے, لیکن سنو وما له فی الآخرت من نصیب, جب آخرت کا دن آئے گا تو اس کے پلے میں کوئی بدلہ نہ ہوگا, کوئی حصہ نہ ہوگا. مرضی ہے اپنی اپنی, پسند اپنی اپنی ہے, چاہے نیکیاں کر کے آخرت کا سودا کر لو, وہ آخرت جہاں موت کو ذبح کر کے اعلان کر دیا جائے گا, موت کو موت آ گئی, جنتی ہو تمہیں موت نہیں آنی, اہل نار تمہیں موت نہیں آنی, چاہے اس زندگی کا سودا کر لو جہاں کا پہلا دن 50,000 سال لمبا ہے, چاہے اس زندگی کا سودا کر لو جہاں دوست بیوی ماں باپ بہن بھائی سے انسان دوڑتا پھرے گا حشر کے میدان میں, بھاگتا پھرے گا, جان چھڑاتا پھرے گا, اور چاہے اس 60 سالہ زندگی کا, 70 سالہ بیکار زندگی کا جو ایک مسافر کی زندگی ہوتی ہے, اس کو سجا لو اپنی نیکیوں کے ذریعے. آئیے مالک کا فرمان سنتے ہیں. مولا فرماتا ہے اہل جنت کا حال بیان کرتے ہوئے, جن کے دل پاک و صاف ہیں ان کی حالت کیا ہے, وہ کیا کہتے ہیں, انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا, ہم تمہیں کھلاتے تھے, یتیموں کو کھلاتے تھے, بیواؤں کو کھلاتے تھے, مسکینوں کو کھلاتے تھے, ہم یہ عمل کرتے تھے کیوں, اللہ کو راضی کرنے کے لیے, تم سے شکرانے کے الفاظ نہیں سننا چاہتے تھے, ہم تم سے جزائے خیر کے الفاظ, تم سے دعاؤں کا معاملہ نہیں تھا, ہم نے یہ تمہیں کھانا کھلایا, ہم نے تمہیں پانی پلایا, ہم نے تمہارا پیٹ بھرا, اللہ کے دیے ہوئے مال کو تمہارے پر خرچ کیا, کیوں اللہ راضی ہو جائے. اور مبارک ہو اس انسان کو جس کے مال سے اللہ کی مخلوق پل رہی ہے, کوئی یتیم روٹی کھا کے سو رہے ہیں, اللہ تو وہ مالک و مولا ہے. ایک شخص گزرنے والا گزرتا ہے, عورت ہے, فاحشہ ہے, بدکار ہے, ایک کتے کے بچے کو دیکھتی ہے جو گلی مٹی چاٹ رہا ہے, اس پہ ترس کھاتی ہے, اپنے دوپٹے کو اپنے جوتے سے باندھتی ہے, پانی میں ڈالتی ہے, وہ پانی نکال کے آگے رکھ دیتی ہے, وہ پانی پی کے اٹھ جاتا ہے, وہ جانور ہے, نجس جانور ہے, لیکن ہے تو ذی روح, اللہ کی مخلوق تو ہے نا, اللہ کو اپنی بندی پہ اتنا پیار آتا ہے, اس کے پانی پلانے کے عمل کو قبول کر کے اللہ اس کی زندگی بھر کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. او پیارے بھائی, یہاں ایک شخص کی حالت احادیث میں موجود ہے, کنویں میں اترتا ہے ایسا کنواں جس کے اندر پتھر تھوڑے تھوڑے باہر نکلے ہوئے ہیں, پانی بہت گہرا ہے, ڈول کوئی نہیں ہے, وہ پکڑتا ہوا ہاتھوں کو لیتا ہوا بڑی مشکل سے نیچے اتر کے پانی پیتا ہے, پیاس بجھاتا ہے, پھر بڑی مشکل سے چڑھتا ہوا کنارے تک پہنچتا ہے, کنارے پہ آ کر دیکھتا ہے ایک جانور کتا پیاس سے تڑپ رہا ہے, مٹی کھود کے گیلی مٹی کو چاٹ رہا ہے. اب اس کو خیال آتا ہے کہ یہ تو بڑا مشکل کام ہے, میں تو اپنے لیے بڑی مشکل سے اترا, لیکن یہ بھی تو اللہ کی مخلوق ہے. پھر دوبارہ اترتا ہے, پانی لے کس میں, ڈول ہے نہیں, رسی ہے نہیں, اپنے موزے کو اتارتا ہے, پانی سے بھرتا ہے. اب موزے کو پانی سے بھر لیا, موزہ پکڑے گا تو ایک ہاتھ سے تو کنویں پہ چڑھ نہیں سکتا, منڈیر پہ آ نہیں سکتا, اپنے جوتے کو, اپنے موزے کو اپنے دانتوں سے قابو کر لیتا ہے, منہ میں لے لیتا ہے, اس کتے کے لیے, اس نجس جانور کے لیے, لیکن مخلوق اللہ کی ہے, اللہ کی مخلوق کی پیاس بجھانے کے لیے, اور پھر ہاتھوں سے پکڑتا ہوا پتھروں کو باہر نکلتا ہے, وہ موزہ منہ سے اتار کے اس جانور کے سامنے رکھتا ہے, وہ جانور پانی پی کے دم ہلاتا ہوا جاتا ہے, اللہ اس کی اس نیکی کو قبول کر کے زندگی بھر کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. ارے جو کتوں کو پانی پلانے پہ جہنم کی آگ سے بچا دے, وہ کلمہ پڑھنے والوں کو افطاری کروانے پہ معاف نہیں کرے گا, وہ مسلمانوں کو اہل توحید کو توحید کا جام پلانے پہ معاف نہیں کرے گا, اہل شرک کو شرک کی وادی سے نکال کر توحید کے چشمے پہ لا کر کھڑا کرنے کے عمل سے معاف ضرور کرے گا. شرط یہ ہے یہ عمل ریاکاری سے پاک ہو, اخلاص کی دولت سے مالا مال ہو, دل اس کا قلب سلیم ہو, اس دل میں اللہ کی محبت جاگزی ہو. تو پھر یاد کر لیجئے, اہل جنت کہیں گے ہم نے تمہیں کھانا پانی پلایا ہے اس لیے نہیں کہ تم ہمارا شکریہ ادا کرو. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس سائل نے سوال کیا, آپ کے پاس جو کھجوریں تھیں آپ نے اس کو دے دی, اس نے کہا جزاک اللہ خیر, اللہ آپ کو جزائے خیر سے نوازے. کہا افسوس, میں نے تو یہ نیکی اس لیے کی تھی کہ میں قیامت کے دن اس کے بدلے میں اللہ سے کچھ لوں گی,
تو نے تو جزاک اللہ خیر کہہ کے دعا دے کے دنیا میں ہی حساب برابر کر دیا۔ میں تو تجھ سے جزاک اللہ خیر کی دعا بھی نہیں چاہتی تھی، اپنے اس عمل سے میں اللہ کو راضی کر کے اللہ سے کچھ لینا چاہتی تھی تجھ سے، اور ہمارا حال کیا ہے؟ تو جی وہ قرضوں میں پھنسا ہوا تھا، ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا اس کا، میں نے 5,000 درہم دیے اس کو، حرام ہے کبھی میرا نام بھی لے گیا ہو، کہیں میری تعریف ہی، میرے کیڑے تو نکال لے گا لیکن جو میں نے احسانات کیے ہیں وہ کبھی، آپ نے احسانات کر کے اس کی زبان سے شکریہ کا لفظ سننا ہے یا مولا سے جنت لینی ہے؟ یہ دلوں کی حالت ہماری بیان کرتی ہے، اللہ ہمارے حال پہ رحم فرمائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مسند احمد میں موجود ہے، پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام سے سائل سوال کرتا ہے، ایک شخص میدان جہاد کے لیے نکلے، اس کی نیت یہ ہے کہ اللہ کو راضی کرنا ہے، میدان جہاد میں جانا ہے، اللہ کے لیے توحید کو پھیلانے کے لیے مارکا ہے، لیکن تھوڑی سی دل کے اندر یہ خواہش بھی ہے کہ مال غنیمت میں سے بھی حصہ مل جائے نا تو بڑی اچھی بات ہوگی۔ حدیث میں آتا ہے اگر اس کے دل میں ایک رسی کا خیال ہو کہ مجھے بکری باندھنے کے لیے ایک رسی مال غنیمت میں سے مل جائے، باقی سارا 99.99 اس کی نیت ہے کہ اللہ راضی ہو جائے، اور 0.1 اس کی نیت ہے کہ 0.01 اس کی نیت ہے کہ ایک رسی دو رسیے بھی مل گئی تو کام چل جائے گا، اللہ مالک اس پورے عمل سے ہی چہرے کو موڑ لیتا ہے اور اس کے عمل کو قبول نہیں کرتا۔ او بھائی، جو اللہ عملوں میں کسی کی شراکت برداشت نہیں کرتا وہ سجدوں میں شراکت برداشت کرے گا، وہ دعاؤں میں شراکت برداشت کرے گا، وہ یا اللہ مدد اور یا علی مدد کے نعروں کو قبول کرے گا، اللہ بھی مشکل کشا اور مولا علی بھی مشکل کشا کے نعروں کو پسند کرے گا، وہ بیت اللہ کے طواف اور قبروں کے طواف کو پسند کرے گا، وہ اللہ جو عمل میں شراکت مال غنیمت کی فکر کو پسند نہیں کرتا، سارے عمل کو ٹھکرا دیتا ہے، وہ مولا عبادت میں کسی کی شراکت کو کیسے برداشت کرے گا؟ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا، حساب و کتاب کی جب مجلس لگے گی قیامت کے دن، 3 شخص کو لایا جائے گا، ان میں ایک شہید ہوگا، ایک سخی ہوگا، ایک قاری قرآن ہوگا۔ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، شہید سے اللہ پوچھے گا اپنی نعمتوں کو یاد کروانے کے بعد کیا کر کے آیا، شہید کہے گا قاتلت فی سبیلک حتی قتلت، اتنا مارکا لڑا کہ لڑتے لڑتے میری گردن مار دی گئی۔ مالک فرمائے گا، ہاں گردن تیری مار دی گئی، لیکن کیوں؟ کہے گا تیرے لیے، اللہ کہے گا جھوٹ بولتا ہے، کذاب ہے تو، تو نے اس لیے مارکا لڑا، یقال لک جری، لوگ کہیں بڑا کمانڈر ہے، بڑا مجاہد ہے، ہر وقت صفے اول پہ رہتا ہے، لوگ تیرے چرچے کریں، فقد قیلا، جو تیرا مقصد تھا اہل دنیا نے پورا کر دیا، اذهبوا به الى النار، کھینچو اور جہنم میں پھینک دو۔ قاری قرآن کو بلایا جائے گا، عالم کو بلایا جائے گا، کیا کرتا رہا؟ قرآن پڑھتا رہا، پڑھاتا رہا، قرآن پڑھنے پڑھانے والا کائنات کی افضل ترین ہستی ہے۔ آقا نے فرمایا، خیرکم، تم سب میں سب سے بہتر، مبارک باد کے لائق وہ ہے جو رب کے کلام کو پڑھے اور پڑھائے۔ اس سے پوچھا جائے گا کیا کیا؟ کہا قرآن پڑھتا رہا، پڑھاتا رہا۔ کہا کس لیے؟ کہا تیرے لیے۔ کہا جھوٹ بولتا ہے تو، اس لیے نہیں بلکہ اس لیے تیرے چرچے ہوں، آواز بڑی پیاری ہے، سواد آندا تے اس مولوی دے مگر آندا ہے، تقریر سننی تے اس مولوی سے سن، باقی تو سارے ایویں ہی نے، بٹ ٹائم ہی ضائع ہوندا ہے، اے مولوی بڑا سونا بولدا ہے۔ آپ کی نیت یہ تھی لوگوں میں چرچے ہو جائیں، فقد قیل اذهبوا به الى النار، مقصد دنیا والوں نے پورا کر دیا، اٹھاؤ اور جہنم میں پھینک دو۔ تیسرے کو بلایا جائے گا، سخی صاحب کیا کر کے آئے؟ تو نے مال دیا، تیری رضا کے لیے خرچ کر دیا۔ جواب ملے گا، جھوٹ بولتا ہے، خرچ تو تو نے کیا، یہ بات تو ٹھیک ہے، عمل تو تیرا تھا، لیکن سنو اس لیے تھا، چرچے ہوں، بڑا سخی سرور ہے بادشاہ، راتی جاؤ دینے جاؤ ویلا نہیں آن دیندا، چولیاں پر پر کے دیندا، کبھی اس جیسا دیکھا نہیں دینے میں، اس کے در پہ کوئی بھوکا نہیں رہتا، لوگوں نے یہ چرچے کر دیے، اٹھاؤ اور اس کو جہنم میں پھینک دو۔ یہ کہنا تھا کہ ابو ہریرہ رونے لگ گئے، ہچکیے بند گئی، بے ہوش ہو کے گر گئے، ہوش آیا، چہرہ دھویا، اور جب بھی ابو ہریرہ یہ حدیث بیان کرتے آپ پر یہی کیفیت طاری ہو جاتی، اور آپ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا ابو ہریرہ، یا ابا ہریرہ، اے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ورضا، اللہ کی مخلوق میں یہی 3 وہ لوگ ہیں جن پہ جہنم کی آگ سب سے پہلے گرم کی جائے گی۔ اللہ تجھے تیرے پیارے چہرے کا
واسطہ دے کے ہم سوال کرتے ہیں، مولا ہمیں ریاکاروں میں شامل نہ فرمانا، اپنی رحمت سے مخلصین میں شامل فرما کے جنت الفردوس میں محمد کریم کا پڑوس عطا فرمانا صلی اللہ علیہ وسلم. جو چاہتا ہے اپنے دل کی اصلاح کرے، وہ ریاکاری کے بیج کو اپنے دل سے کھرچ کے پھینک دے، اور یاد کر لو اس سے برا منظر اور کیا ہوگا قیامت کے دن. قیامت کے دن اللہ مالک کو راضی کرنے والے تو اللہ سے آ کے اپنے عملوں کا بدلہ لے لیں گے، ریاکار کھڑے رہیں گے. اللہ مالک ریاکاروں سے کہے گا اللہم لا تجعلنا منہم ولا معہم ولا فیہم. جاؤ جن کو راضی کرنے کے لیے دنیا میں عمل کیا کرتے تھے ان سے جا کے اپنے عملوں کا بدلہ لے لو، تمہارے رب کے پاس تمہارے عملوں کا کچھ نہیں ہے. مسجد میں پنکھا لگوا کے نام لکھوانے والوں، چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو دنیا کے اندر مشہور کرنے والوں، ایک دور تھا کوئی اللہ والا کوئی نیک عالم کوئی شخص کوئی بزرگ آتا تو لوگ جا کے اس سے ہاتھ ملاتے. کیوں؟ کیونکہ جائز ہے حدیث میں زندہ ولی سے دعا کروانا، زندہ نیک آدمی سے. میں آپ کے بارے میں تصور کرتا ہوں آپ نیک ہیں، آپ میرے بارے میں کرتے ہوں گے، میرے اندر کے گناہوں کو میں ہی جانتا ہوں، اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف بھی فرمائے اور دنیا آخرت میں پردے بھی ڈال دے، ان پیاروں میں شامل فرما دے جن کو اللہ قیامت کے دن اپنے قریب بلائے گا اور اپنی رحمت کی چادر میں چھپا کے چپکے اسے پوچھے گا، کسی کے سامنے نہیں، اللہ اور بندے کے درمیان باتیں، تو نے فلاں گناہ نہیں کیا تھا، تو نے فلاں نہیں کیا تھا، سارے گناہوں کا اقرار کر کے اللہ فرمائے گا بندے میں نے دنیا بھی تیرے پہ پردے ڈالے رکھے، جا اب بھی پردے ڈال کے تجھے معاف کرتا ہوں. اللہم منہم ومعہم وفیہم. ایک بزرگ سے دعا کروانے کے لیے علماء کے پاس آتے تھے سلام، اور اب کیوں آتے ہیں؟ مولوی صاحب ایک منٹ ساتھ بیٹھے، میں سیلفی لے لوں. وہ دعا کے لیے آتے تھے، اب سیلفی کے لیے آتے ہیں، اور مولوی کا ہاتھ ادب سے نہیں غصے سے پکڑتے ہیں. مولوی صاحب ہلو نا، تصویر لینے لگا ٹھیک تصویر آوے، میں فیس بک تے چڑھانی، پتہ لگے فلانے مولوی دے نال میں راتی کٹا ہی سا. انا للہ وانا الیہ راجعون. یہ ریاکاری نے ہمیں برباد کر کے دیمک کی طرح ہمارے عملوں کو چاٹ لیا ہے. دل کی اصلاح کرنی ہے تو بڑا پیارا ذریعہ ہے، اس دل کو اللہ کی طرف موڑ دیجئے، اللہ پہ بھروسہ کیجئے، توکل اللہ کی طرف کیجئے. آئیے سیدنا سعید بن جبیر رحمہ اللہ کا قول سنتے ہیں، فرماتے ہیں اللہ کی ذات پر توکل و اعتماد ہی ایمان کی جڑ ہے. ایمان کی جڑ، درخت کی جڑ اسی کے سر پہ پورا درخت کھڑا ہے، تو ایمان کی جڑ یہ ہے کہ انسان کے بھروسے، انسان کی امیدیں، انسان کے توکل صرف ایک اللہ پر ہوں. اور اس کی حقیقت کیا ہے؟ اسباب اختیار کرنے کے ساتھ، اسباب اختیار، اسباب چھوڑ کے نہیں، توکل والی بات نہیں ہے، اسباب اختیار کرنے کے بعد پھر انسان اللہ کی ذات پہ بھروسہ رکھے اور امید رکھے کہ اللہ مالک شفا دینے والا ہے، بیمار ہوا ہے دوائی استعمال کرتا ہے، سبب اختیار کرتا ہے، اور پھر اللہ پر بھروسے. ایک صحابی سے پوچھا تیری سواری کہاں ہے؟ کہا اللہ کے بھروسے پہ باہر چھوڑ دی. تو آپ نے کیا کہا؟ اعقلھا، گھٹنا باندھو، گھٹنا باندھو، سبب اختیار کرو، پھر اللہ پہ بھروسہ کرو. اور یہی پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت ہمیں سکھاتی ہے کہ اللہ کے نبی نے اسباب اختیار کیے. جنگ احد میں پیارے نبی نے دو زرہ پہنی، کیوں؟ اللہ پر بھروسہ نہیں تھا، اللہ کے نبی بھروسہ تھا، لیکن امت کو درس دینا تھا کہ توکل کا معنی ہے سبب اختیار کرو، لیکن سبب کو کچھ نہ سمجھو، سب کچھ اللہ کا. مثال دیتا ہوں، آپ کو بخار ہو گیا، پیناڈول کی گولی کھا رہے ہیں، اور آپ کھاتے ہوئے دعا کریں اللہ گولی کھا رہا ہوں، اس گولی میں کچھ نہیں ہے، تیرے حکم میں شفا ہے. یہ سبب ہے، پیارے حبیب کی سنت سے ثابت ہے میں کر رہا ہوں، لیکن اصل شفا اس میں نہیں ہے. شفا یہ میڈیکل سٹور کا شفا خانہ، وہ شفا خانہ نہیں ہے، وہ دوا خانہ ہے. شفا خانہ وہاں سے دوا ملتی ہے، دوا میں شفا نہیں ہے، شفا اللہ کے حکم میں ہے. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام مکہ میں داخل ہوئے، فتح مکہ کا موقع ہے، پیارے حبیب نے سر پہ لوہے کا خود پہنا. کیوں؟ کہ اللہ پر بھروسہ نہیں تھا. اللہ پر بھروسہ تھا، اور بھروسہ ہے ہی اس چیز کا نام کہ آپ سبب اختیار کرو لیکن امیدیں اللہ سے نہ توڑو. ہجرت کا سفر ہے، پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام راستہ دکھانے کے لیے ایک آدمی کو ساتھ لیتے ہیں. کیوں؟ کہ آپ کو اللہ پر بھروسہ نہیں تھا، تھا لیکن امت کو درس دینا تھا کہ یہ سبب اختیار کر کے. اور یہاں پہ ایک اور بات سمجھ آتی ہے، وہ جو کہتے ہیں جی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب تھا، تو سفر میں راستہ دکھانے والا بندہ کیوں لیا؟ علم غیب تھا تو راستہ دکھانے والا کیوں لیا؟ یہ سبب اختیار کر کے امت کو درس دیا. نکلے کس ٹائم؟ جب لوگ سو رہے ہیں. راستہ کون سا اختیار کیا جو غیر معروف ہے؟
یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ اپنے پنجوں کے بل چل رہے ہیں، پورے قدم پہ نہیں چل رہے تاکہ کفار مکہ پیچھے آئیں تو قدموں کا نشان دیکھ کے پیچھے پیچھے نہ آئیں۔ یہ کیا ہے؟ یہ سب اسباب اختیار کر کے توکل کی حقیقت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر رہے ہیں۔ جامع ترمذی میں پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان سنیے، سیدنا عمر سے روایت ہے، پیارے حبیب کیا فرماتے ہیں؟ لو انکم کنتم توکلون علی اللہ، اگر تم اللہ پر بھروسہ کرو، کیسا؟ جیسے بھروسہ کرنے کا حق ہے۔ اللہ پر بھروسہ کرو کیسا؟ جیسے بھروسہ کرنے کا حق ہے، تو پھر لرزقتم کما ترزق الطیر، اللہ تمہیں ایسے رزق دے گا جیسے پرندوں کو دیتا ہے۔ پرندوں کے گھونسلے میں فریج ہوتا ہے نا بڑا سارا، جنرل کا، جی ہوتا ہے۔ بیگم کہتی ہے فریج کافی نہیں ہے، ڈیپ فریزر الگ چاہیے، اور فریج قربانی کا پورا بکرا جو اس میں چھپانا ہے، کسی غریب کو ایک بوٹی بھی نہیں دینی، اگلے 3 مہینے تک سارا گوشت ماس رہے، قربانی تو گوشت سواد ہی اپنا، جو کلہ کھائے گا تو سواد ہی آئے گا، کسی غریب کو دے گا تو اگلے جان سواد آئے گا۔ پرندوں کے اس میں ہوتا ہوگا سٹور، کوئی چھوٹا سا سٹور، نیچے ایک گھونسلہ، اوپر ہو ایک، نیچے ہو نہیں۔ صبح جب نکلتے ہیں تو کیسے پوٹے ان کے چپکے ہوئے ہوتے ہیں، خالی ہوتے ہیں، اور جب لوٹتے ہیں تب کیسے، جی بھرے ہوئے ہوتے ہیں۔ وہ کون سے صبح صبح نکلتے کسی بڑے پرندے کے مزار پہ جا کر کہتے ہو بھائی میں چڑیا ہوں، تو باز ہے، تیرے باز کے سامنے آ کر میں تیری قبر کا طواف کر کے دعا کرتی ہوں، باز صاحب روٹی کھوا دیں۔ کوئی چڑیا کسی باز کے مزار پہ جاتی ہے؟ جی کوئی کوا کسی چیل کے مزار پہ جاتا ہے؟ کوئی طوطا کسی مینا کی قبر پہ جاتی ہے؟ پھر روٹی کہاں سے کھاتے ہیں؟ میں سنی عقیدت والا ہوں، تو کیوں مجھ سے جلتا ہے؟ ایک میں کیا، سارا زمانہ خواجہ کے در پہ پلتا ہے، یہاں خواجہ کا سکہ۔ سنی کہ نہیں؟ جھوٹ تو نہیں کہہ رہا میں، پورا زمانہ خواجہ کے در پہ پلتا ہے۔ ہائے ہائے، تو نے اپنے رب کو پہچانا ہی نہیں ہے۔ خواجہ کس کے رزق پہ پلتا تھا؟ خواجہ کے پیدا ہونے سے پہلے اس کا باپ کس کی روٹی کھا کے سوتا تھا؟ خواجہ کا دادا، سکڑ دادا، لکڑ دادا، ٹھکڑ دادا کس کی روٹی کھا کے سوتا تھا؟ ارے جب اس کی نسل بھی نہیں تھی، آدم کس کی دیے ہوئے رزق پہ پلتے تھے؟ نوح کس کے رزق پہ پلتے تھے؟ کون ہے رزاق؟ خواجہ نہ دے گا تو پھر کون دے گا؟ رب سے تعلق سارے ختم۔ کبھی چڑیا نے بھی کہا باز نہ دے گا تو کون دے گا، تیتر نہ دے گا تو کون دے گا، بٹیر نے کہا تیتر نہ دے گا؟ پیارے حبیب فرماتے ہیں تم اللہ پر بھروسہ کرو، جیسے بھروسہ کرنے کا حق ہے، مولا تمہیں ویسے رزق دے گا جیسے پرندوں کو دیتا ہے۔ لیکن اس حدیث میں ایک اور راز بھی ہے۔ پرندے ماشاءاللہ اپنے گھونسلے سے نکل کے سامنے ٹالی پہ بیٹھ کے کیا کہتے ہیں؟ جی جو نصیب میں ہوگا مل لی جائے گا، کہتے ہیں نا ہمارے یہاں بھی، اور جی مولوی صاحب جو تقدیر میں میرا جنت میں جانے لکھا ہوا ہے تو نماز پڑھنے کا فائدہ کیا، جو لکھا ہے وہ ہو جائے گا۔ ہم کہتے ہیں پھر ڈیوٹی پہ آنے کا فائدہ کیا ہے، کنڈی مار کے بہ جا، جو تنخواہ لبنی لب بھی جائے گی، کوئی روٹی شوٹی کر آئی جائے گی، اس کے لیے دوڑے کیوں لگاتے ہو؟ انسان کتنا بے وقوف کیا ہے۔ فجر کی نماز جب راضی کو راضی کرنے کے لیے آنا ہو تو آپ ذرا گلیوں کو دیکھیں، سڑکیں ویران ہوگی، سنسان ہوگی، مسجد میں مؤذن، امام، فراش یا 5-7 بابے بوڑھے بےچارے چٹی دھڑیوں والے ہوں گے، اور جوان کرکٹ میچ دیکھ کے رات 2 بجے فارغ ہو کے سوتے پے ہوں گے۔ جب رازق کو راضی کرنا ہو تو دنیا ویران ہے، اور جب 8 بجے رزق کی تلاش کے لیے نکلنا ہو تو اوہو 15 منٹ لیٹ ہو گیا، آج شارجہ پہنچنا ڈیوٹی ٹائم پہ مشکل ہے، گاڑیوں کا رش اتنا ہے، رزق کی تلاش میں دوڑتے ہو، رازق کو یاد کرنے کے لیے نہیں نکلتے۔ تو پرندے گھونسلوں سے باہر نکل کے ٹہنیوں پہ بیٹھ کے یہ نہیں کہتے جو نصیب میں ہے، وہ اڑتے ہیں، وہ دوڑتے ہیں، وہ بھاگتے ہیں، وہ تلاش کرتے ہیں اللہ پر بھروسہ، لیکن اسباب کو اختیار کرتے ہوئے۔ تو پھر نتیجہ کیا نکلے گا؟ تم ایسے رزق پاؤ گے جیسے اللہ فرشتوں کو دیتا ہے۔ ابن عباس سے روایت ہے، اہل یمن جب آتے حج کے لیے تو وہ یہ کہتے کہ ہمیں خرچہ پانی لے کے ساتھ چلنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ پر ہمارا بڑا بھروسہ ہے۔ اور جب وہ مکہ میں آتے اور ان کا خرچہ پانی ان کے پاس ہوتا نا، پیٹ بھرنے کے لیے پھر لوگوں کے سامنے ہاتھ دراز کرتے، سفر کا زیادہ راہ نہ لیتے۔ تو مولا نے یہ حکم نازل فرمایا، وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ تَقْوَى، زیادہ راہ چلتے ہوئے لے لیا کرو، اور بہترین زیادہ راہ تو اللہ کا ڈر ہے۔ اسباب اختیار کرنے کا حکم ہمیں دیا گیا، اللہ کی ذات پہ توکل کرنا واجب ہی نہیں، واجبات کی فہرست میں بہت عظیم عمل ہے۔
وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ. ایمان کی شرط گردان دیا گیا ہے اس کو کہ اللہ پر بھروسے کرو, اللہ سے امیدیں لگاؤ, اللہ پر توکل کرو اگر تم مومن ہو. اور جب دل شرک کی بیماری سے اٹا ہوا ہو, بھرا ہوا ہو, تو پھر یاد کر لیجئے اس دل کی ہلاکت کو, پھر کون اس سے بچائے گا؟ وہ دل بربادی کے راستے پہ چل رہا ہے. اللہ پر بھروسہ نہیں ہے لیکن پیر بابا کی پھونک پہ بڑا بھروسہ ہے. پیر بابا جلالی ہو تو اس کی گالیوں پہ, بابا جی نے گال کٹ دی ساڈا کام بن گیا, پیر جی نے دھنکے شاہ نے سوٹا مار دیا تو بس وزارت کھڑی ہے, اب نہیں کوئی. بابا جی نے پتھر پہن کے, جی آپ نہیں سمجھتے, جب سے بابا جی کے مزار سے یہ انگوٹھی لے کے پہنی سوکڑا مگ گیا, بواسیر ختم ہو گئی, فلاں بیماری ختم, امام زامن باندھ لیا. امام زامن باندھنے کے بعد اب مولا علی کا ملنگ بن گیا ہوں, اب مجھے کوئی کچھ نہیں کر سکتا. ارے جو اللہ کی طرف سے مصیبت آئے اس پہ کوئی روک, اور اللہ نہ مصیبت ڈالنا چاہے تو کوئی ڈال نہیں سکتا. اللہ پر بھروسہ کیجئے. اچھا کیوں, کسی اور پہ کیوں نہ کروں؟ صرف اللہ پہ ہی بھروسہ کیوں مولانا صاحب؟ بابا جی کے مزار پہ کیوں نہ کروں, قبر پہ کیوں نہ کروں, پتھر پہ کیوں نہ کروں, مندر پہ کیوں نہ کروں, مورتی پہ کیوں نہ کروں؟ جواب میں نہیں, کلام الہی دے رہا ہے. آؤ سنو, اللہ پر بھروسہ کیوں ہو؟ وتوکل علی الحی الذی لا یموت. اس اللہ پر بھروسہ کرو جسے موت نہیں آنی. انبیاء کو موت آئی, اولیاء کو آئی, پیاروں کو آئی, نیکوں کو آئی, بزرگوں کو آئی, چھوٹوں کو آئی, بڑوں کو آئی. ایک وہ ہے جس کو موت نہیں آنی, اور وہ ذات صرف ایک اللہ کی ذات ہے. اس اللہ پر بھروسہ کیجئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کی زندگی ہمارے لیے کھلا ہوا آوازہ ہے, کھلی ہوئی کتاب ہے. احد کا میدان اپنے سامنے رکھیے. جب لوگوں نے ڈرایا کہ ابھی ساری دنیا اکٹھی ہوگی, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, قرآن منظر پیش کرتا ہے. الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم. لوگ آ گئے, فوجی اکٹھی ہوگی, ڈر جاؤ ان سے, فخشوہم, ان کا خوف کھاؤ. نتیجہ کیا نکلا؟ لوگ ڈرا رہے ہیں, فوجیں بڑھ رہی ہیں. فزادہم ایمانا, ان کا ایمان مومنوں کا اور بڑھ گیا. وقالوا, اور آواز لگا کر کیا کہا؟ حسبنا اللہ ونعم الوکیل, ہمیں اللہ کافی ہے, بہترین کارساز ہے. اللہ کی قسم پوری دنیا ہلاک کرنے پہ تل جائے, نہیں کر سکتی جب تک مولا میری آخری گھڑی کا فیصلہ نہ فرما دے. پوری کائنات, اور چیلنج کے طور پہ ہم یہ بات کہتے ہیں, اگر بابوں بزرگوں کے ہاتھوں میں یہ سارا کچھ ہوتا, توحید کے دعات زندگی بھر زمین پہ چلتے پھرتے نظر. اہل توحید کے لیے سبق ہے. پیارے حبیب نے احد میں کہا تھا حسبنا اللہ, احزاب میں کہا تھا حسبنا اللہ, ابراہیم آگ میں گر رہے ہیں, فرشتہ پوچھتا ہے کوئی مدد چاہیے, کوئی حاجت ہے تو بتاؤ. کہاں حاجت تو ہے. کہا کیا حاجت ہے؟ کہا حاجت تجھ سے نہیں ہے, تیرے رب سے ہے. جس کے لیے میں آگ میں گر رہا ہوں وہ میرے حال کو تجھ سے بہتر جانتا ہے. حسبنا اللہ, مجھے اللہ کافی ہے. بیمار دل کا علاج ہے کہ اللہ کی طرف آؤ, اللہ سے محبت کرو, اللہ کے پیار کو دل میں جگاؤ, اللہ کا ڈر رکھو. اللہ کا ڈر دل میں, ایسا ڈر کسی اور کا نہیں ہو سکتا جو اللہ کا ہوگا. کیا آپ بندوق تان کے میرے سر پہ کھڑے ہو تو ظاہری اسباب کے تحت مجھے آپ سے ڈر لگے گا, آپ گولی مار سکتے ہو. لیکن جہاں ما فوق الاسباب کا ذکر ہو تو اللہ کے علاوہ کوئی کچھ کر نہیں. جی اس بابا جی کی درگاہ میں اگر چندہ نہ ڈالا تو یہ چلتے ہوئے گولی مار دے گا, یہ معاملہ ختم کر دے گا, تو یہ سب جھوٹ ہے. ڈر صرف اللہ کا رکھیے. کیسے؟ عمر کہتے ہیں, گزر رہے ہیں, ماں کہہ رہی ہے پانی ملا دے دودھ میں, جواب ملتا ہے عمر نے منع کیا ہے. کہ عمر دیکھ رہا ہے, کہ عمر نہ دیکھے, عمر کا رب تو دیکھ رہا ہے. یہ اللہ کا ڈر ہے. وہ گوالے کی بیٹی عمر کی بہو بن گئی رضی اللہ عنہ ورضا. اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے, اللہ ہماری سیاہ کاریوں کو معاف فرمائے, اللہ ہمیں زندہ رکھے, ایمان پہ رکھے, اللہ ہمیں اپنے دلوں کی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے. یہ دل اللہ کی محبت, اللہ کے پیار, اللہ پر بھروسے, اللہ پر امیدوں سے سرشار ہو. غیر اللہ کی محبت, غیر اللہ کا خوف کھرج کے نکال دیا جائے. اس حال میں اللہ موت دے, اللہ ہم سے راضی ہو, ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں, ہماری زبان سے آخری جملہ نکل رہا ہو لا الہ الا اللہ,
اور ہم اللہ کی جنت کی طرف روانہ ہو رہے ہوں۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے مسلمان حکمرانوں پر رحم فرمائے، اللہ مذہبی امور کی وزارت دبئی کو جزائے خیر دے جس نے یہ بہترین ملاقات کا موقع فراہم کیا، ہم نے بیٹھ کے اللہ کا ذکر کیا، اللہ ہمارا یہاں بیٹھنا قبول فرمائے، جنت میں جانے کا ذریعہ بنائے، اور اس مبارک راتوں میں اللہ ہمیں جہنم سے آزاد کر کے اپنی جنت کا وارث بنائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔